बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रेसिडेंट पाकिस्तान जनाब आरिफ अलवी और नूरुल हक कादरी साहब और ख़वातीन व हज़रात, हमारी मुख्तलिफ़ अक़लियतों से जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, मैं पहले तो आप सबको इस दिन पे खुशामदीद कहता हूँ, अक़लियतों का दिन। मैं सबसे पहले अपनी विजन आपको पाकिस्तान की देना चाहता हूं, और ये विजन मैंने ज्यादा इलेक्शन से पहले विजन सामने नहीं लेके आया, इसलिए कि लोग समझेंगे कि मैं जब मदीना की रियासत की बात करूंगा तो मैं भी वोट लेने के लिए कर रहा हूं, क्योंकि हम सब जानते हैं कि यहां किन लोगों ने इस्लाम के नाम पे दुकानें खोली हुई हैं और वो किस वजह से वो इस्लाम को एक्सप्लॉइट करते हैं ज़ाती मुफादात के लिए। इसलिए मैंने ज़्यादा बात नहीं की। लेकिन जब से हुकूमत में आया हूं तो मैं लोगों को बार बार कहता हूं कि मदीना की रियासत पाकिस्तान का जो मॉडल था, क्योंकि वाहिद मुल्क है दुनिया में जो इस्लाम के नाम पे बना था, तो ये अगर इस्लाम के नाम पे बना था तो इसकी विजन क्या होनी चाहिए थी? तो मुसलमानों के लिए तो एक ही रियासत है जो कि हमारे लिए मॉडल है, और वो थी मदीना की रियासत। वो क्यों थी? वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाई थी, और कुरान के अंदर हमें हुक्म है कि हम उनकी जिंदगी से सीखें, उनकी सुन्नत से सीखें, उनकी शरिया पे चलें। इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान के लिए कि हम पहले ये समझें तो सही कि ये मुल्क का मकसद क्या था, इसकी क्या विजन थी। और मदीना की रियासत को स्टडी किए बगैर हमें कभी पता ही नहीं चलेगा कि हम क्यों बने थे। हम इसलिए नहीं बने थे कि एक यहां डोमिनेट करती थी हिंदू एलीट, उसको हमने हटा के तो एक मुस्लिम एलीट बिठा दी है। हम इसलिए तो नहीं पाकिस्तान बना था। इसका एक बड़ा, अगर आप इल्लामा इकबाल की जो पिछले 500 साल में शायद हम समझते हैं सबसे बड़ा मुसलमान ज़हन था, अगर आप उनका फ़लसफ़ा पढ़े, और वो तो एक समुंदर भी है, लेकिन उसके अंदर अगर आप पढ़े इसका मकसद, कि जब उन्होंने कॉन्सेप्ट दे रहे थे पाकिस्तान का, तो वो बार बार कहते थे कि वो जब मुसलमान उठता है तो वो मदीना के रियासत के मॉडल की तरफ जाता है तो वो उठता है, जब वो गिरता है उस मॉडल से दूर चला जाता है। तो मैं इसलिए चाहता हूं कि हमारे मुल्क में इसकी पूरी स्टडी की जाए, वो क्या थी मदीना की रियासत। और इसलिए हम कोशिश कर रहे हैं कि अब यूनिवर्सिटीज़ के अंदर बाकायदा इसके ऊपर चेयर्स दी जाए, यानी मदीना की रियासत के ऊपर बाकायदा PhDs करें, स्कॉलरशिप आए, लोगों को इंटेलेक्चुअली समझ आए कि वो क्या थी। क्योंकि मदीना की रियासत एक मॉडर्न स्टेट थी। 1400 साल पहले की हम बात करते हैं, वो मॉडर्न स्टेट थी। उसके अंदर रवैये देखें कि सरकार मदीना का अक़लियतों से क्या रवैया था। रेस के ऊपर नस्ल परस्ती अब थी, उनके आखिरी खुतबे में उन्होंने क्या कहा था कि हम सब हजरत आदम की औलाद हैं, इसलिए हमारे में कोई फर्क नहीं है जो मर्जी हमारा रंग हो। रूल ऑफ लॉ के ऊपर क्या बात हुई थी। और फिर जो उन्होंने पहली दुनिया की तारीख में वेलफेयर स्टेट बनाई थी, कि एक स्टेट ने जिम्मेदारी ली थी अपने कमजोर तबके की, कंपैशन था, रहम था, इंसानियत थी। सब मॉडर्न कॉन्सेप्ट्स हैं। आप अगर आज मॉडर्न स्टेट्स में जाके देखें, जिनको मैं समझता हूं कि सिविलाइज स्टेट्स हैं, स्कैंडिनेविया के मुल्क देखें, आपको इतनी ज्यादा चीजें मिलेंगी जो मदीना की रियासत में सरकार मदीना में 1400 साल पहले की थी। मॉडर्न स्टेट थी। तो अक़लियतों से, क्योंकि आज अक़लियतों का दिन है, इसका बेसिस क्या था? क्यों नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाक मदीना किया, उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट किया? ये जो भी बात की कि नजरान से जो मसीह बरादरी के लोग आए, उनको मस्जिद नबी में ठहराया। सेंट कैथरीन्स चर्च, उसके साथ उन्होंने मुआहदा किया कि क़यामत तक तुम्हारी
تمہاری جو عبادت گاہیں ان کو مسلمان پروٹیکٹ کریں گے. یعنی جو وہ ساری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمیشہ کے لیے قیامت تک ہمارے لیے ایک مثال رہے گی, اور ہمارے لیے ایک روڈ میپ ہے, ہمارے لیے ایک راستہ ہے جس راستے پہ ہم نے چلنا ہے, جس کو سنت کہتے ہیں. تو انہوں نے کیوں ان کو ساتھ اور ایکول شہری ان کی عبادت گاہیں پروٹیکٹ کرنے کے لیے, ان کو آزادی تھی اپنی دین کو اوپر چلنے کے لیے, کیوں انہوں نے کیا تھا؟ جب وہ تکڑے بھی ہو گئے, جب سارا عرب بھی ان کے نیچے آ گیا, انہوں نے چینج تو نہیں کیا, ان کا رویہ تو وہی تھا, کیونکہ اس کی ایک بیسز ہے. قرآن کے اندر حکم ہے کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے. وہ دین میں کیوں زبردستی نہیں ہے؟ کیونکہ یہ کون ایمان لے کے آتا ہے, یہ تو اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے کسی پہ. یہ تو پیغمبروں کو بھی اللہ نے, ان کو بھی یہ طاقت نہیں دی تھی کہ وہ کسی کو ایمان لے آئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم اللہ نے دیا تھا کہ آپ کا کام ہے صرف پیغام دینا. کیا وہ انسان میں ایمان آتا ہے یا نہیں آتا, وہ تو صرف اللہ کی جورسڈکشن ہے. تو انسان کے تو ہاتھ میں نہیں, اللہ نے پیغمبروں کے ہاتھ میں نہیں اللہ نے یہ جورسڈکشن دی تھی کہ آپ کسی کو ایمان کی طرف لے آئیں. صرف پیغام دینا تھا. پیغمبر پیغام دیتے تھے. کیا وہ انسان ایمان لاتا تھا نہیں, وہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. تو ہم آج یہ کیسے اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں لوگوں کو زبردستی مسلمان کرنا, کسی شادیاں کر کے عورتوں کو کرنا, جو یہاں آج کئی دفعہ سندھ میں ہم سنتے ہیں, یا لوگوں کو بندوق کی نوک کے اوپر ہم کہیں کہ مسلمان ہو جاؤ, یا ان کو ماریں ان کے دین کی وجہ سے. یہ تو سب چیزیں غیر اسلامی ہیں. کیونکہ بنیاد یہ یاد رکھنا کہ جب پیغمبر کو اللہ نے یہ طاقت نہیں دی تھی کسی کو ایمان لانے پہ, تو ہم کون ہوتے ہیں؟ حضرت نوح علیہ السلام, نہ ان کی بیوی ایمان لائی, نہ ان کا بیٹا ایمان لایا, پیغمبر تھے اللہ کے. حضرت لوط علیہ السلام, ان کی بیوی نہیں ایمان لے کے آئی. تو اللہ کے پیغمبروں کے پاس یہ رائٹ نہیں تھا. تو جب آپ اس کی بیسس سمجھ جائیں, پھر آپ کو پتا چل جائے گا کہ کیوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اقلیتوں سے وہ رویہ تھا. مکمل آزادی تھی. اور بڑی دیر تک آپ اسلام کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں, جو یہ لوگ زبردستی کرتے ہیں کہ لوگوں کو سمجھتے ہیں کہ کوئی بہت بڑا مارکا مارا ہے کہ وہ زبردستی کسی کو اسلام کی طرف لے کے آتے ہیں, نہ وہ اسلام کی تاریخ جانتے ہیں, نہ وہ اپنا دین جانتے ہیں, نہ وہ قرآن جانتے ہیں, نہ وہ سنت جانتے ہیں. مدینہ کی ریاست کی ہم اس لیے بھی بات کرتے ہیں, میں یہ کہتا ہوں کہ وہ ماڈرن سٹیٹ تھی, کہ اس کے اندر جو کانسیپٹس تھے وہ سارے ماڈرن تھے. اور ایک مثال ہے, اور سب سے بڑی مثال یہ کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ ایک یہودی شہری کے خلاف کیس ہار جاتے ہیں, قاضی ان کے خلاف فیصلہ کر دیتا ہے, بیٹے کی گواہی نہیں قبول کرتا قاضی. اب یہ کانسیپٹ سوچیں, خلیفہ وقت ایک یہودی شہری سے کیس ہار جاتے ہیں, اور حضرت علی مسلمان جانتے ہیں ان کو کیا مقام ہے. تو وہ کوئی تصور کرے کہ وہ کیسے ایک کیس کرتے ہیں اور کیسے ہار جاتے ہیں, سچ پہ کھڑے ہوں گے, لیکن قاضی ان کے بیٹی کی گواہی قبول نہیں کرتا کانفلکٹ آف انٹرسٹ کے تحت. آج ذرا دیکھ لیں, یہ سوچیں کہ یہ کتنا بڑا, یہ جو مدینہ کی ریاست کی میں بات کرتا ہوں, آپ کانسیپٹ سمجھیں وہ کتنا بڑا کانسیپٹ تھا کہ ایک خلیفہ وقت بھی قانون کے نیچے. آج آپ تماشا دیکھیں پاکستان میں, بڑے بڑے جو کہ اقتدار میں رہنے والے لوگ ہیں, جو پرائم منسٹر بھی بنے ہوئے ہیں, کوئی پریزیڈنٹ بنا ہوا ہے, وہ عدالت میں یہ نہیں کہہ رہے کہ ہاں جب ان کے اوپر کرپشن کے کیسز ہیں, وہ یہ نہیں کہتے ہیں, وہ یہ نہیں کہ ثابت کرتے جا کے ڈاکیومنٹ سے کہ جناب میں بے قصور ہوں. میں نے
9 महीने अदालत में 60 डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस किए। मैं तो बाहर से कमाई करके पैसे पाकिस्तान लेके आ रहा था, मैं तो पाकिस्तान पैसे लेके आ रहा था, यहां से चोरी करके पैसा बाहर जा रहे हैं। मैंने 60 डॉक्यूमेंट्स दी क्योंकि मैं पार्टी का सरबराह हूं, मैं जवाबदेह हूं। इस्लाम में कानून के ऊपर कोई नहीं। हजरत उमर से आम आदमी पूछता है कि आप बताएं कपड़े आपने किधर से खरीदे, किधर से पैसा आया। और यहां जिन लोगों ने इस मुल्क के ऊपर 10 सालों में 24,000 अरब रुपया कर्जा चढ़ाया है, उनसे जब जवाब तलब करते हैं वो कहते हैं इंतकामी कार्रवाई हो गई। मॉडर्न कॉन्सेप्ट्स हैं, हम पीछे चले गए हैं। ये हमारा मुल्क, जो जितने हमारे मुल्क के आज मसले हैं, हम वो जो मदीना की मॉडर्न स्टेट के ऊपर हमें अल्लाह ने हुक्म दिया है कि उनके मिसाल पे चलो, हम उससे पीछे चले गए हैं। आप ये सोचे कि यहूदी शहरी केस जीतता है खलीफाबाद के साथ। नंबर 1 रूल ऑफ लॉ, कोई कानून के ऊपर नहीं है। लेकिन नंबर 2 कि एक आम शहरी, एक अकलियत, उसको वो हक था, उसको पूरी तरह एक माशरा हक देता था, पूरी तरह वो एक मुकम्मल शहरी था, एक रियासत का शहरी था, राइट्स थे उसके पूरे कि वो चैलेंज कर सके खलीफा वक्त को। ये सोचें, आज छोड़ें पाकिस्तान, हम तो अब पीछे चले गए हैं। आप बाकी दुनिया में देखें, कितनी दुनिया के मुल्कों में इस तरह हो सकता है आज। आप मुझे बताएं जो आज मॉडर्न स्टेट्स हैं, आप तसव्वुर कर सकते हैं किसी मॉडर्न स्टेट में भी आज ये हो, जो वेस्टर्नाइज सिविलाइज स्टेट्स हैं, कि एक अकलियत जाके मुल्क के सदर या सरबराह से केस हार जाए, जीत जाए। तो मॉडर्न स्टेट थी। कॉन्सेप्ट्स देखें, क्यों वो इतना बड़ा वो सिविलाइजेशन इकट्ठा हुआ था, क्योंकि सारे जो अकलियतें थी वो स्टेक होल्डर्स थे, वो उस रियासत को कबूल अपनी रियासत समझते थे, उनकी स्टेक थी उसके अंदर, जो मुकम्मल शहरी थे, हकूक थे पूरे। हमने पाकिस्तान को इन कॉन्सेप्ट्स, हमारी आइडियल क्या है, उस स्टेट की तरफ जाना जिसके असूलों के ऊपर एक कौम खड़ी की थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जिसने दुनिया की इमामत की थी। सिविलाइजेशन, साइंस, सब में दुनिया में आगे निकल गए थे। तालीम के ऊपर जो उन्होंने जोर दिया, हम देखें कितना हमारा तालीम का क्या हाल है। अभी मेंशन आपने किया कि अकलियतों के लिए तालीम, तो तालीम है किधर? 50% तो हमारे लोगों को अनपढ़ हैं इस वक्त। सबसे हिंदुस्तान यानी बड़े सगीर में सबसे पीछे रह गए हैं। जो भी अभी आपने कॉन्सेप्ट आप बात की कि अकलियतों के हकूक की बात की, जो अभी मसलों की बात की, वो सारे मसले रूल ऑफ लॉ हैं। हमारे मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं है। हमें जो ये जद्दोजहद करनी है मदीना की रियासत की तरफ, इसमें रूल ऑफ लॉ अगर आ जाए, ज्यादातर आपके मसले खत्म हो जाते हैं। क्योंकि जब रूल ऑफ लॉ नहीं होता, जब कानून की बालादस्ती नहीं होती, तो कमजोर के लिए कानून होता है, ताकतवर के लिए दूसरा कानून होता है। और इसके ऊपर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, बड़ी कौमें तुम्हारे से पहले तबाह हुई, जिधर एक कानून ताकतवर के लिए दूसरा कमजोर के लिए। हमारी तबाही का सबसे बड़ा सबब यह है कि 24,000 अरब रुपए का 10 सालों में इस मुल्क को मकरूज किया है, और वो जवाब नहीं दे रहे। उनके लिए अगर जेल में है तो एयर कंडीशन लगे हुए हैं। बेचारे आम आदमी 70% पाकिस्तानियों के घरों में एयर कंडीशन नहीं है, उनको जेल में एयर कंडीशन मिले हुए हैं, टीवी लगा हुआ है वहां। जो ज्यादा जुर्म करता है उसको प्रिविलेजेस दी हुई हैं। ये याद रखना, ये जो एक उनकी हदीस है वो आज पाकिस्तान पे अप्लाई करती है, और वो अप्लाई करती है हर कमजोर तबके पे। सिर्फ ये नहीं कि अक़लियतों को हुकूक नहीं है, गरीब का यहाँ आम आदमी का क्या हुकूक है? गरीब खड़ा होता है जाके अदालत में ताकतवर के खिलाफ, कितने गरीब केस जीत सकते हैं? सोच भी नहीं सकते केस करने का। हर जगह जो हमारी जद्दोजहद है अपने नीचे तबके को ऊपर उठाना। पाकिस्तान में 43% बच्चों की स्टंटेड ग्रोथ है। ये सारे कमजोर बच्चे हैं घरानों के, जो अपने ना पूरे कद पे पहुंचते हैं, ना अपने वो उनका ब्रेन ग्रो करती है। तो वो क्या है?
وہ سارے ہیں اس میں، سارے ہیں، سارا کمزور طبقہ ہے، سارا ہر طبقہ، ہر علاقوں کے جو کمزور طبقے وہ ساروں پسے ہوئے ہیں۔ ہماری جنگ یہ ہے، حقوق کی جنگ ہے، رائٹس کی جنگ ہے، قانون کی بالادستی کی جنگ ہے، اور یہ ریفلیکٹ کرتی ہے کہ جب ہماری اقلیتیں جو کمزور طبقے سے ہیں، جو غریب ہیں، وہ پس جاتی ہے، ان کو نہیں حقوق ملتے، کوٹا نہیں ملتا ان کا۔ تو یہ جو اوورآل میں آپ کو صرف اس دن یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے پوری طرح اس ملک کو ایک ماڈرن سٹیٹ بناتا ہے، جو ماڈرن سٹیٹ مدینہ کی ریاست کی لائنز پہ تھی، جو آج بھی جن کو ہم ماڈرن سٹیٹ بھی کہتے ہیں وہ ان اصولوں کے اوپر نہیں چل سکی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تب چلوائے تھے، اور اس کے اندر انسانوں کی پروٹیکشن ہے۔ یاد رکھیں اسلام کے اندر رب العالمین ہے، سب انسانوں کا خدا ہے، رب المسلمین نہیں ہے، عالمین ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا رحمت العالمین، سب انسانوں کے لیے رحمت لے کے آئے تھے، رحمت المسلمان نہیں، یعنی انسانیت کو اکٹھا کرنے کے لیے آئے تھے، سب انسانیت کو۔ اور اکٹھا کیسی ہوتی ہے انسانیت؟ جب سب کے حقوق پروٹیکٹ ہوتے ہیں۔ کیوں سٹیٹ، اگر بلوچستان میں لوگ ہیں جدھر 70% لوگ غربت کی لکیر اوپر یا نیچے ہیں، اندرون سندھ کے اندر یہ حالات ہے، راجن پور ڈسٹرکٹ یہ پیچھے رہ گئے لوگ، وہ کیوں پاکستان کے لیے لڑیں گے جب ان کو کوئی سٹیٹ ہی نہیں پوچھتی، جب ان کا سٹیک ہی کوئی نہیں ہے سٹیٹ کے اندر؟ قبائلی علاقے کے اندر پہلی دفعہ ہم نے سب سے زیادہ فنڈز انجیکٹ کیے وہاں، کیونکہ پیچھے رہ گئے ہیں وہ لوگ وہاں۔ لوگوں کو ان کو کیوں وہ پاکستان کا حصہ بننا چاہیں گے جب پاکستان کی سٹیٹ ان کی پرواہ نہیں کرتی؟ اسی طرح اقلیتیں ہیں، اقلیتیں جب ہم ان کی سٹیٹ کی پوری پروٹیکشن دیں گے، ان کو ایکول شہری بنائیں گے، ان کی عبادت گاہوں کو، ان کی دین کو، ان کو موقع دیں گے جو ہمارا دین کہتا ہے۔ قائد اعظم نے 11 اگست کو کوئی نئی بات نہیں کی تھی، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اوپر چلتے ہوئے انہوں نے وہ تقریر کی تھی۔ کوئی انہوں نے یہ نہیں کہا تھا آپ کی عبادت گاہ آپ آزاد ہیں، تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تو آزاد کیا ہوا تھا، انہوں نے کہاں کوئی پابندی لگائی تھی؟ تو ہم اس ملک کے اندر انشاءاللہ یہ جو پروسیس ہے، مدینہ کی سٹیٹ ایک دن میں نہیں بن گئی تھی، ایک پروسیس ہے، مائنڈ سیٹ چینج ہوتے ہیں، آہستہ آہستہ ذہن بدلتے ہیں۔ ہم نے لیکن اس کے اندر ایک بہت بڑا کام کرنا ہے کہ ہم نے مدینہ کی سٹیٹ کو ایک انٹلیکچول لیول کے اوپر لوگوں کے پاس لے کے جانا ہے، لوگوں کو پتہ تو چلے کہ یہ ملک کس بیسس پہ بنا تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ نیشنز وداؤٹ اے ویژن ڈائی، قوم ایک نظریے کے بغیر ختم ہو جاتی ہے۔ کیوں کوئی ملک میں حصے میں پاکستان کا حصہ بننا چاہے؟ جب ایک کامن ویژن ہوتی ہے، جب سب کے لیے ایک سٹیک ہوتا ہے، جب سب کہتے ہیں یہ میرا بھی ہے پاکستان، جب مسیح برادری، جب ہندو، جب بہائی، جب کلاش کے لوگ، جب سکھ، یہ جب سب کہتے ہیں ہمارا بھی پاکستان ہے، وہ ملک مضبوط ہوتا ہے، مضبوط تکڑا ہوتا ہے ملک۔ اور آخر میں یہ اس پہ ختم کرنا چاہتا ہوں کہ مجھے بڑی خوشی ہوئی، مجھے اندازہ ہی نہیں تھا، ہم پاکستان کی پہلی جنریشن ہوں، مجھے نہیں اندازہ تھا کہ کرتارپور کا کیا سکھوں کی کمیونٹی کے اوپر کیا، یعنی وہ ان کا مدینہ تھا اور ننکانہ صاحب ان کا مکہ تھا، مجھے تو اندازہ ہی نہیں تھا۔ تو مجھے جب پتہ چلا تو ہم نے یہ سوچا کہ اپنے اوپر لیا کہ اگر مسلمان کو، اگر ہمارے لیے مشکل ہو مدینہ اور مکہ جانا، ہمارے لیے کتنا بڑا عذاب ہے۔ تو وہ 4 کلومیل دور بارڈر ہے اور وہ وہاں سے دور سے دیکھ رہے ہیں، ایک کوئی انہوں نے پلیٹ فارم بنایا اس کے اوپر چڑھ کے دیکھتے ہیں کرتارپور، کیوں نہیں ہم ان کے لیے فیسیلیٹیٹ کرتے؟ تو انشاءاللہ یہ ایک بگننگ ہے۔ آپ کو کرتارپور جب گرو نانک کی 550 برتھ ڈے ہے، ہم انشاءاللہ اس کے اوپر پورا فیسیلیٹیٹ کریں گے آپ کو، سکھ کمیونٹی کو، اور اس کے بعد مسلسل آپ کے لیے ننکانہ صاحب بھی اور ادھر بھی پوری آپ کے لیے ڈیولپ کریں گے، آپ کے جو عبادت گاہیں اور جو پروٹیکشن ہیں جو آپ کے لیے وہ مقام رکھتی ہیں جو ہمارے لیے مکہ مدینہ رکھتی ہیں۔
اور میں وہ بھی اپنی ہندو کمیونٹی کو بھی کہنا چاہتا ہوں، اپنی سکھ کمیونٹی کو بھی، اپنی مسیح برادری کو بھی، کلاش کمیونٹی، جتنے بھی بھائی، جو بھی ہم کر سکتے ہیں انشاءاللہ ہم اپنے نبی کی سنت پہ چلتے ہوئے آپ کی عبادت گاہوں کو پوری پروٹیکشن دیں گے، بلکہ آپ کے لیے ڈیولپ کریں گے، آپ کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے، اور اپنے لوگوں کے مائنڈ سیٹ چینج کریں گے جن کو سمجھ ہی نہیں ہے، جن کو یہ اللہ نے جو قرآن میں ہمیں کہا ہوا ہے کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے، اور ہمیں حکم دیا ہوا ہے، قرآن کے اندر ہمیں حکم دیا ہوا ہے کہ جس عبادت گاہ میں بھی اللہ کا نام لیا جاتا ہے، ہر قوم کو اپنی شریعت دی ہوئی ہے، ان کو پروٹیکشن دی جائے۔ انشاءاللہ آپ کو پوری پروٹیکشن بھی دیں گے، آپ کو آگے بھی آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ ہم اس ملک کو اس طرف لے کے جائیں گے کہ یہ سارا جو یہ جو کس سے میں کہوں کہ یہ جاہلیت ہے کہ لوگوں کو سمجھ نہیں ہے کہ ہمارے دین کی پوری طرح سمجھ نہیں ہے، نہ لوگوں کو پوری طرح سمجھ ہے اپنی قرآن کی، اور اس سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ کبھی کسی نے صحیح معنی میں لوگوں کو مدینہ کی ریاست کا سمجھایا نہیں ہے، جو انشاءاللہ ہماری حکومت پوری طرح اس کے اوپر ریسرچ بھی کروائے گی، اسکالرشپ بھی کرے گی، اور سب کو بتائے گی کہ ہماری ویژن کیا ہے، کون سا آئیڈیل ہم چاہتے ہیں، کس طرف ہم جا رہے ہیں، روڈ میپ کیا پاکستان کا، اور یہ پروسیس شروع ہو چکا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔